बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक तरफ तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए, बल्कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के लिए मुश्किल सूरत हाल पैदा हो रही है, क्योंकि उन्हें मुक़्तदरा की तरफ से इत्तलानामा दिया गया है कि आपकी कारकर्दगी मुतासर-कुन नहीं है। और दूसरे लफ्ज़ों में वो ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत नाकाम है। और कल अखबार जंग में अंसार अब्बासी साहब की जो रिपोर्ट आई थी वो इसी चीज़ का मज़हर है कि मुतल्लिका हलकों ने ये उनको बता दिया है। अगरचे इसका मतलब ये नहीं है कि वो शहबाज शरीफ कहीं जा रहे हैं, बल्कि उन्हें ये एक किस्म की याद दहानी कराई गई है। और अवामी सतह पर तो शहबाज शरीफ के लिए जो तस्सुर बन रहा है वो यही है कि वो कामयाब नहीं हो पा रहे। दूसरी तरफ इमरान खान की तरफ से मुक़्तदरा से मुलाकातों की दरख्वास्तों का सिलसिला जारी है, और 10 रोज़ में दूसरा राब्ता किया गया है, बहुत ही कोशिश के साथ और बहुत ही मिन्नत और तरले के साथ। लेकिन पहली दरख्वास्त की तरह ये दरख्वास्त भी मुस्तरद हुई है, बल्कि पहले से ज़्यादा बुरी तरह मुस्तरद हुई है। और तीसरी तरफ ये है कि इमरान खान को अब ये अंदाज़ा हो गया है कि वो स्ट्रीट पावर का मुज़ाहरा नहीं कर सकते, जिसका अंदाज़ा उन्हें हफ्ते की शाम होने वाले मुज़ाहरों में भी हो गया। सिर्फ 6 शहरों में ऐसे मुज़ाहरे हुए जहां 100 से ज़्यादा लोग थे, यानी इस्लामाबाद की हद तक आप कह लें कि 600-700 आदमी थे, लाहौर में इससे भी कम। और बाकी जितने भी शहर में मुज़ाहरे हुए 25 या 26, ये पीटीआई वाले कह रहे हैं कि 36 शहर में मुज़ाहरे हुए, लेकिन 36 शहरों में नहीं हुए। जितने भी शहर में हुए वहाँ 20, 15, 15, 20 इस तरह गिनती करके, जिस तरह वो प्रेस क्लब के बाहर किसी बहुत ही लोकल किस्म के मसले के लिए किसी मोहल्ले के या किसी कॉलोनी के नुमाइंदा अफराद आ जाते हैं, 8-10 अफराद, वो एक लाइन में खड़ा होकर ग्रुप फ़ोटो खिंचवाते हैं। तो ये इनके ज़्यादातर मुज़ाहरे 4 शहरों के अलावा बाकी जितने भी मुज़ाहरे हुए वो ग्रुप फ़ोटो की हद तक थे कि 10-15 आदमी खड़े हैं, ग्रुप फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। लेकिन 2 दिन पहले तक इमरान खान खासे पुरएतमाद थे कि स्टेट पावर इस्तेमाल होगी, बाहर आएंगे लोग। और इसीलिए बाबर अवान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर खड़े होकर ये बड़क मारी थी कि एक फ़ैसला अदालत के अंदर होगा, एक फ़ैसला अदालत के बाहर होगा, यानी अवाम करेगी। तो चौथी तरफ इमरान खान ने पाकिस्तान के लिए सैलाब ज़दगान के लिए जो इमदाद है गैर मुल्की, उसको रुकवाने की एक नहायत ही काबिल नफ़रत और मकरूह कोशिश की है, जो उसी वक्त ही नाकाम हो गई है। शहबाज शरीफ साहब का मसला हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करते, क्योंकि इतलात हैं कि शायद कैबिनेट में और मुस्लिम लीग की सतह पर भी और पीडीएम की सतह पर भी कुछ सलाह मशवरे हो रहे हैं कि ये हम सूरत हाल को किस तरह निपटाएँ। और इसमें सबसे बड़ी बात जो है कि अवाम जिस तरह सफ़र कर रहे हैं उसके नतीजे में मईशत मज़ीद तबाह होगी, क्योंकि बिजली का बिल जो है, बिजली का यूनिट जो है वो बिल्कुल नाजायज़ तरीके से उन्होंने और IMF की शराइत से कहीं आगे बढ़कर 55 रुपये यूनिट कर दिया है, जो कि एक जुल्म है। और हुकूमत अपने पैरों में कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ है अगर वो इस इजाफी निरख को वापस नहीं लेती। मिफ्ताह इस्माइल साहब ने 2-3 दिन पहले कहा था कि अक्टूबर से बिजली के निरख कम हो जाएंगे। अब पता नहीं ये वो काबिल ज़िक्र कमी होगी या 1 रुपया यूनिट कमी करके हातिम ताई की कब्र पर लात मारी जाएगी। और दूसरा पहलू इस खबर का ये है कि अगर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत इसी तरह नाकाम रही तो हो सकता है कि वज़ारत उज़्मा पर किसी और साहब को बिठा दिया जाए, लेकिन हुकूमत यही चलेगी और अगले साल के अगस्त तक लाजमन यही चलेगी। और उसके बाद फिर देखा जाएगा, क्योंकि एक तजवीज़ जिसका मैंने अपने 3-4 रोज़ पहले एक व्लॉग में ज़िक्र किया था कि इस हुकूमत को 1 साल आगे भी किया जा सकता है, क्योंकि जैसे भी है काम तो इसी से चलाना है। तो नाज़रीन, ये जो राब्ते की कोशिश है ये बड़ी अहम ख़बर है। जब सरगोदा के जलसे में इसने आर्मी चीफ और जर्नलों के मुहब्बे वतन और गैर मुहब्बे वतन होने का सवाल उठाया था, जिसका फ़ौरन सख्त रिएक्शन भी आया ISPR की तरफ से भी और पब्लिक की तरफ से भी और सियासी जमातों की भी तरफ से भी, और ख़ुद PTI के अंदर से लोगों ने इसको खुद इससे फासले पर ख़ुद को रखा। आरफ उल्वी भी उनमें शामिल था और असद उमर भी उनमें शामिल था। शाह महमूद कुरैशी तो मुकर ही गया, उसने कहा कि मुझे तो पता ही नहीं है कि इमरान खान ने कोई तकरीर की है या नहीं की। तो एक कोशिश मुलाकात की उस वक्त की गई थी परवेज़ खट्टक के ज़रिए, पख्तूनख्वा से जिनका ताल्लुक़ है, परवेज़ खट्टक के ज़रिए से
تو وہ ملاقات کرنا چاہتے ہیں، تو انکار ہو گیا۔ اس کے بعد پرویز خٹک نے دوسری مرتبہ رابطہ کی اسی سیٹنگ میں کہ جناب صرف چند منٹ عنایت کر دیں، صرف چند منٹ، کیونکہ خان صاحب اپنی تقریر کی وضاحت کرنا چاہتے ہیں اور وہ زیادہ ٹائم نہیں لیں گے، 5-10 منٹ میں وہ اپنا موقف بیان کریں گے، اور اس پر اگر کوئی افسوس کا اظہار ہوا، کرنا ضروری ہوا تو وہ بھی کریں گے، اور یہ بتائیں گے کہ مطلب یہ نہیں تھا میرے کہنے کا۔ تو جواب یہ ملا کہ ٹھیک ہے، ہم تک آپ کی بات پہنچ گئی کہ آپ کا مطلب یہ نہیں تھا، تو کافی ہے، اب اسی بات کرنے کے لیے عمران خان کو خود آنے کی کیا ضرورت ہے۔ تو اسی سیٹنگ میں دوسری درخواست بھی رد کر دی گئی۔ تو اب کچھ دن کے وقفے کے بعد پھر یہ کوشش کی گئی، اس میں پرویز خٹک کے علاوہ عارف الوی کو بھی ڈالا گیا۔ دونوں نے جا کر وہاں ملاقات کی کوشش کی، لیکن ان کو انکار کر دیا گیا۔ عارف الوی کو ڈالنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ چونکہ صدر پاکستان کے منصب پر فائز ہے، اس لیے آئینی طور پر وہ مسلح افواج کا سپریم کمانڈر بھی ہے، تو ہو سکتا ہے اس کا لحاظ کیا جائے، لیکن لحاظ جزوی طور پر کیا گیا، ان کی بات سنی گئی، ملاقات سے انکار کر دیا گیا۔ لیکن وہاں بڑے گھر کے اندر ایک اور عہدیدار سے، وہ جو ادارے کے عہدیدار ہے اس کی بات نہیں کر رہا، بڑے گھر کے اندر جو ایک دوسرے صاحب تھے عہدیدار، ان سے ان کی ملاقات کرائے گی، اور اس ملاقات میں عارف الوی کو اور پرویز خٹک کو بتایا گیا کہ ملاقات کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ آپ نے صرف سرخ لکیر ہی عبور نہیں کی، بلکہ آپ نے ریڈ زون کو بھی رود ڈالا ہے۔ یعنی آپ نے وہ جو ایک محاورہ ہے نا کہ ریڈ لائن کو کراس کیا، بات اس سے آپ نے بہت آگے بڑھ کر وار کیا ہے، اس لیے ملاقات کی کوئی گنجائش نہیں، اور آئندہ بھی براہ کرم آئندہ بھی ایسی کوئی کوشش رابطے کی مت فرمائیے گا۔ گویا یہ جو ایک دوسری شخصیت سے جو ملاقات ہوئی، اس کے اندر بھی سخت قسم کا میسج انکار کا انہیں پہنچایا گیا، جس کے بعد دونوں حضرات منہ بسورتے ہوئے وہاں سے واپس پلٹے۔ اور اس ملاقات کے بعد عمران خان کا گجرانوالہ کے جلسہ تھا، یعنی یہ ملاقات گجرانوالہ کے جلسے سے یعنی اسی روز ہوئی، لیکن یہ جلسہ رات کو تھا، اور یہ جو ملاقات ناکام ملاقات جس میں استرداد کا، ایک ریجیکشن کا سخت میسج ان کو جواب میں دیا گیا، اس کے 10-12 گھنٹے کے بعد یا 8-9 گھنٹے کے بعد یہ جلسہ ہوا، اور اس ملاقات کی جو آؤٹ کم تھے جو میں نے بتائے، اس کا رد عمل عمران خان کی تقریر میں مایوسی کے طور پر ظاہر ہوا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ گجرانوالہ کے جلسے میں عمران خان کا جو لہجہ تھا وہ اس طرح کڑکدار نہیں تھا، الفاظ جو تھے وہ بھی زیادہ وہ خطرناک نہیں تھے۔ صرف ایک فقرہ عمران خان نے اپنے ووٹروں کو خوش کرنے کے لیے، کیونکہ باقی ساری تقریر ٹھوس تھی اور صفر تھی، اس لیے ایک فقرہ تو انہیں کہنا پڑنا ہی تھا۔ اس نے یہ فقرہ کہا کہ اگر انتخابات جلد نہ کرائے گئے تو پھر ہم سڑکوں پر آئیں گے اور زبردستی الیکشن کرائیں گے۔ ظاہر ہے یہ عوامی نعرہ ہے، بالکل اسی طرح کا نعرہ ہے جس طرح کہ شہباز شریف نے لگایا تھا کہ ہم برسر اقتدار آ کر زرداری کا پیٹ پھاڑ کر لوٹی ہوئی دولت نکالیں گے۔ ظاہر پیٹ پھاڑنے کا لغوی معنی شہباز شریف کے ذہن میں نہیں تھا اور ہو بھی نہیں سکتا، یہ ایک سیاسی نعرہ تھا، اور سیاسی نعروں میں اس طرح کا سخت نعرہ پسند نہیں کیا جاتا، لیکن شہباز شریف نے یہ نعرہ لگایا، اور وہ آج تک جب بھی ٹی وی پروگرام میں مباحثہ ہوتا ہے، ڈسکشن ہوتی ہے، تو اگر سلسلہ کلام سخت گوئی کی طرف چل نکلے تو لوگ شہباز شریف کے اس فقرے کا حوالہ دیتے ہیں کہ یہ بھی تو کہا گیا تھا۔ تو عمران خان نے یہ ضرور کہا کہ ہم سڑکوں پر آ کر الیکشن زبردستی کرائیں گے، اور ان کو بھی پتہ تھا یہ سیاسی نعرہ ہے، اسٹریٹ پاور کا مظاہرہ وہ جلسے میں تقریر سے پہلے معلومات اس کی ساری لے چکے تھے، کیونکہ ہفتے کی شام کو مظاہرے پورے ملک میں ہونے تھے اور کروڑوں افراد نے باہر آنا تھا، لیکن جو باہر آئے وہ کروڑوں نہیں تھے، وہ لاکھوں میں بھی نہیں تھے، وہ ہزاروں میں بھی نہیں تھے، وہ سینکڑوں میں تھے۔ اچھا ناظرین، اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب عمران خان کو پہلے سے اندازہ، اور اس بات کا اندازہ ان کو ہو گیا ہے، اور پارٹی کے اجلاسوں میں بھی یہ بات زیر بحث آتی ہے، اور وہاں سے پھر جو خبر چھن کر باہر آتی ہے کہ اس کے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پی ٹی آئی کو اچھی طرح یہ اندازہ ہو گیا ہے اور یقین ہو گیا ہے کہ الیکشن کو جلد کرانے کا مطالبہ اب ایک
لا حاصل نعرہ ہے۔ اب یہ ٹارگٹ جو ہے کسی صورت پورا نہیں ہو سکتا۔ شہباز شریف حکومت رہے جائے، ٹیکنوکریٹ آئیں نہ آئیں، جو بھی ہے، الیکشن ارلی الیکشن نہیں ہو سکتے۔ ارلی الیکشن کا ایک چانس تب بن سکتا ہے اگر حکومت راضی ہو جائے خود کہ اس نے کوئی اچھی ڈیلیوری کر دی ہے، اچھی پرفارمنس دے دی ہے، تو اب وہ مارچ اپریل میں الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی چانس نہیں ہے۔ تو ارلی الیکشن کا باب تو بند ہو گیا، عمران خان کو پتہ ہے، تو پھر اس نے ملاقات کے لیے اتنی منت، اتنی آہوزاری، اتنا گریہ و بکا کیوں کیا کہ عارف الوی کو بھی بھیجا۔ پرویز خٹک تو خیر مستقل ایلچی ہے ہی، تو اس کی وجہ یہی سمجھ میں آتی ہے، بلکہ یہی وجہ ہے کہ اب وہ چاہتا ہے کہ اسے نااہلی سے بچایا جائے۔ عمران خان نے ہر طرف سے یہ کوشش شروع کر دی ہے، رابطے بھی ہو رہے ہیں، سفارشیں بھی ڈالی جا رہی ہیں، ججوں پر اثر انداز ہونے کی جتنے طریقے اس کے پاس ہیں وہ اختیار کر رہا ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ لندن میں جو پی ٹی آئی نے مظاہرہ کیا اوورسیز پاکستانی سے، آپ نے دیکھ لیا کہ اتنی کال کے باوجود وہاں زیادہ لوگ آنے چاہیے تھے، لیکن پی ٹی آئی کے مظاہرے میں 2 درجن سے زیادہ افراد نہیں تھے، بلکہ 2 درجن سے کم لوگ تھے جنہوں نے لندن میں پاکستانی سفارت خانے کے سامنے مظاہرہ کیا۔ کم سے کم 400-500 600 کا مجمع تو ہونا چاہیے تھا عمران خان کی اس کال کے بعد، لیکن وہاں 2 درجن سے زیادہ لوگ اکٹھے نہیں ہوئے۔ اور انہوں نے وہاں جو تقریریں ہوئیں، ان میں جو سب سے قابل ذکر تقریر تھے، کوئی صاحب تھے، وکیل رہنما تھے، یہ کیا تھے، انہوں نے جسٹس عطر من اللہ صاحب کو ان کا نام لے کر مخاطب کیا اور کہا کہ اگر آپ نے عمران خان کو نااہل قرار دیا تو آپ پاکستان سے غداری کے مرتکب ہوں گے، اور معافی عمران خان کو نہیں، آپ کو ججوں کو مانگنی چاہیے۔ تو یہ ان کی سوچ ہے۔ تو اب ایک طرف یہ کر رہے ہیں، اور میں نے عرض کیا کہ وہ نااہلی سے بچنے کے لیے ہر رابطہ استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کل شام عمران خان نے امریکہ کی سابق سفیر اور CIA کی لابیسٹ رابن رفیق سے ملاقات کی بنی گالہ میں، اور 2 دن پہلے فواد چودھری صاحب امریکی سفیر سے ملے تھے۔ تو ان ملاقاتوں کا تعلق بھی اس بات سے نہیں ہے کہ ہمیں حکومت میں واپس لاؤ، بلکہ اس بات سے ہے کہ ہاتھ ہولا رکھا جائے، نااہل قرار نہ دیا جائے۔ یعنی اس وقت عمران خان کے لیے واحد سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ نااہلی سے بچنا ہے، اور اسی میں ان کی جان بھولی جا رہی ہے۔ اور ان کی جو حالت ہے وہ PTI کے جو قریبی لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ اداکار تو زبردست ہیں، جلسے میں پرسکون نظر آنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ پرسکون ہیں نہیں۔ PTI کے اندر جو بھی ملاقاتیں، میٹنگز اس طرح ہوتی ہیں ان کی کچن کیبنٹ کی یا دوسری جو بھی رسمی یا غیر رسمی میٹنگز PTI کی، تو ان کے اندر جو خان صاحب کا حال ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ مستقل ٹینشن میں ہیں۔ اور 3-4 روز قبل تو وہ ایک موقع پر اتنی ٹینشن میں آ گئے کہ انہوں نے کوئی ایک برتن تھا ان کے ہاتھ میں اٹھا کر نیچے پھینک دیا اور ٹوٹ گیا، ظاہر ہے۔ گجرانوالہ کے جلسے میں نے عرض کیا تھا کہ اتنی زیادہ حاضری نہیں تھی، تو اب ہر طرف سے اس کی تصدیق ہو گئی ہے کہ پچھلے مرتبہ جو جلسہ تھا جو غالباً 2 مہینے پہلے ہوا تھا گجرانوالہ میں، یہ اس سے آدھے سے کچھ زیادہ تھا۔ یعنی اگر اس جلسے میں 100 تھے تو اس جلسے میں 60 تھے، اور ایک تو حاضرین کی تعداد کم تھی، اور دوسری یہ کہ جوش و خروش جو تھا وہ بہت ہی کم تھا۔ صرف اگلی صفوں میں جو اگلا حصہ ہے جلسے کا 1/4 کہہ لیں یا 1/5 کہہ لیں، وہی رسپانس کر رہا تھا، وہی نعرے لگا رہا تھا، وہی جھنڈے زور و شور سے لہرا رہا تھا۔ پیچھے ایک ٹھنڈ پروگرام تھا، اور مزید پیچھے جگہ خالی تھی جس کی ویڈیو کلپ اب ٹویٹر پر آ گئے ہیں۔ تو ناظرین، تیسرا کام انہوں نے یہ کیا کہ پاکستان کی غیر ملکی امداد روکنے کے لیے انہوں نے ایک عجیب گندی سازش کی۔ اس سے پہلے بھی یہ ان کی خاتون لوگ تقریر کرتے ہوئے کہہ چکی ہیں کہ عالمی برادری پاکستان کو امداد نہ دے۔ کل انہوں نے یہ حرکت کی کہ کتنے سال پرانی انڈیا کی کسی دکان میں UK ایڈ برطانیہ کی امداد تھی، اس کے تھیلے آٹے کے وہ کسی دکان پر فروخت کیے جاتے ہوئے پکڑے گئے، تو ان کی تصویر کھینچی۔ تو اس تصویر کو انہوں نے کل ٹویٹر پر چلایا اور سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں اس کو ری ٹویٹ کیا، اور UN کے سیکرٹری جنرل کو ٹیگ کرتے ہوئے مطالبہ کیا گیا کہ عالمی برادری سیلاب زدگان کی مدد بند کرے، کیونکہ یہ امداد چوری ہو رہی ہے اور امداد کے تھیلے جو ہیں وہ دکانوں پر بک رہے ہیں۔ یہ گندی اور شرمناک مہم
हमारे लिए हैरत अंगेज़ बिल्कुल नहीं है, इसलिए कि पीटीआई तो ऐसी बेशरम पार्टी है। आज शर्जील मेमन साहब ने बड़ा पुरलुत्फ़ बयान दिया है और बड़ा मबनी बर हकीकत है कि इमरान खान वो शैतान है जिसके अंदर ज़रा भी शर्म बाकी नहीं है। तो ये बेशर्म इंसान तो है कि पाकिस्तान की हर पार्टी अपनी हिम्मत के मुताबिक और चलिए दिखावे के तहत ही सही रिफाही काम कर रही है, सैलाब ज़दगान की मदद कर रही है, चाहे वो फ़ोटो खिंचवाने के लिए कर रहे हैं, चाहे वो खुलूस दिल से लोगों की मदद के लिए कर रहे हैं, जो भी सूरत है वो इमदाद कर रहे हैं। अगर कोई पार्टी इमदाद नहीं कर रही, जिसका कोई कारकुन सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए नहीं देखा गया, तो वो तहरीक इंसाफ है। एक तरफ वो ना सिर्फ ये कि मदद नहीं कर रही और झूठे टेलीथोन कर रही है जिसमें लोगों से बैरून मुल्क पाकिस्तानी से चंदे की अपील की जाती है, वो चंदा ज़ाहिर हड़प कर जाएंगे सैलाब ज़दगान पर। इन्होंने अब सैलाब जो है वो आखिरी अपने मरहले में है, ख़त्म होने को है। सिंध के चंद अज़ला में पानी बहुत बुरी तरह फैला हुआ है, लेकिन बाकी जगह पर पानी रिसीड कर रहा है, नीचे आ रहा है और अब ख़ात्मे की तरफ जा रहा है। तो इमरान खान ने अभी तक एक पैसे की मदद और पीटीआई की किसी कारकुन ने एक तिनका उठाने की हद तक भी सैलाब ज़दगान की मदद नहीं की। उल्टा सैलाब ज़दगान की मदद को रोकने के लिए दूसरी शर्मनाक कोशिश की गई है, लेकिन ये नाकाम इस तरह हुई कि चंद घंटों के अंदर नहीं, 1 घंटे के अंदर अंदर ये फेक न्यूज़ के तौर पर पकड़ी गई कि ये इंडिया का वाक़या था। और इंडिया के वाक़े से याद आ गया कि फर्रा गोगी गैंग का एक रुकन है उरिया मकबूल जान साहब। तो उन्होंने एक तस्वीर केरल, इंडिया का सूबा है, इंडिया की रियासत है, जिसको हम उर्दू में केरला लिखते हैं, किसी ज़माने में उसको मालाबार कहा जाता था। तो केरल में एक नदी समुंदर में गिर रही है, तो उसकी जो वीडियो है कोई 1 मिनट की या शायद 1.5 मिनट की, वो वीडियो उन्होंने अपलोड की और कहा कि देखें ये केटी बंदर पर दरिया सिंध गिर रहा है और अमेरिका को देखें। यानी ये भी मौजूदा हुकूमत का कसूर है कि दरिया सिंध का पानी जो है समुंदर में क्यों गिर रहा है। अमेरिका में हुकूमत अपने दरियाओं का एक कतरा तक पानी समुंदर में नहीं जाने देती। अब इस बात पर कोई क्या तबसरा करे कि कोई दुनिया में कोई ऐसा दरिया है जिसका पानी समुंदर में ना गिरता हो। अमेरिका का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो इसका जो दरिया मिसिसिपी है, वो जो मशरकी साहलों पर बहर ओकेनोस में गिरता है, वो दुनिया के उन 3 दरियाओं में शामिल है जो सबसे ज़्यादा समुंदर में पानी फेंकते हैं। सबसे आगे दरिया अमेज़न है, जिसका जो डेल्टा है, डेल्टा तो हर दरिया का चौड़ा होता है, दरिया सिंध का डेल्टा जो है वो कम से कम 60-70 मील चौड़ा है, लेकिन अमेज़न का जो डेल्टा है वो इतना ज़्यादा फैला हुआ है कि सैकड़ों मील तक समुंदर जो है वो गदला नज़र आता है। बाकी सारा समुंदर नीला, लेकिन सैकड़ों मील तक जो उसका दहाना है, जहाँ दरिया गिरता है समुंदर में, जनूबी बहरी ओकेनोस में, मैं अमेज़न की बात कर रहा हूँ, वो जो मिसिसिपी है वो तो शुमाली बहरे ओकेनोस में गिरता है। तो सैकड़ों मील तक उसका पानी गदला और मैला नज़र आता है। और उसके बाद ये मिसिसिपी का नंबर है, फिर नील है, फिर गंगा है जो बांग्लादेश में जाकर ब्रह्मपुत्र से मिलकर एक बहुत बड़ा डेल्टा, वो इतना बड़ा डेल्टा है कि उसकी चौड़ाई 400-500 मील बनती है। फिर दरिया नील का डेल्टा है, वो भी कुछ तकरीबन 100-150 किलोमीटर चौड़ा है। और चीन का येलो रिवर, ये दरिया है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा पानी समुद्र में फेंकते हैं। इसके अलावा लातदाद दरिया, अमेरिका में बहुत सारे दरिया ऐसे हैं जो मगरब में जाकर पानी फेंकते हैं, बहरुल काहल में जिसको पैसिफिक कहा जाता है, और बहुत सारे दरिया मशरकी साहल में जो ओकेनोस में जिसको अटलांटिक कहते हैं उसमें पानी फेंकते हैं। और ये साहब फरमा रहे हैं कि अमेरिका एक कतरा अपने दरियाओं का समुद्र में गिरने नहीं देता, फिर समुद्रों को भी बंद कर दिया जाए, पाबंदी लगा दी जाए कि कल से कोई समुंदर जो है वो अपना फंक्शनल नहीं रहेगा, सब कालअदम हो जाएंगे समुंदर। ये उरिया साहब को चाहिए कि इस तरह का फरमान जारी कर दें। तो बहरहाल ये दरियाओं वाली बात तो इनकी कम इल्मी बल्कि बेइल्मी की दलील है, और इसी से आप अंदाज़ा करें कि ये साहब जो इमरान खान की हमायत में हदीसें और कुरान की आयतें ढूंढ कर निकाल कर लाते हैं। बात खैर निकली थी इंडिया कि पीटीआई वालों को इंडिया बहुत पसंद है। ये जब भी कोई क्लिप लगाते हैं पीटीआई वाले तो वो इंडिया के किसी इलाके की होती है, वो या उसको सिंध बनाकर पेश कर देते हैं, या उसको पंजाब बनाकर पेश कर देते हैं, या उसको पख्तूनख्वा बनाकर पेश कर देते हैं। जब ये पीटीआई की हुकूमत आई थी तो इन्होंने
یورپ کا ایک شہر ہے ویانا، آسٹریا کا کیپٹل ہے، اس کی روشنیاں رات کو بہت خوبصورت ہوتی ہیں. ظاہر ہے وہ تو کئی شہروں کی، پیرس کی بہت زیادہ خوبصورت روشنی اس سے بھی. تو وہ ویانا کا ایک تھوڑا سا فضائی منظر کھینچ کر بتایا کہ پی ٹی آئی کی حکومت کے پختونخوا کی 5 سالوں میں، پختونخوا حکومت کے 5 سالوں میں پشاور نے کتنی ترقی کر لی ہے. یہ دیکھیں پشاور کا ایک طائرانہ منظر، اور انہوں نے پرواہ نہیں کی کہ ویانا اتنا مشہور شہر ہے، فوراً 1 منٹ میں پکڑ لیں گے پکڑنے والے، لیکن ان بے شرموں نے یہ کر دیا. تو یہ ساری پی ٹی آئی آج کل یہی کام ہے، انڈیا سے کلپ نکالیں گے، اس کو اوور لیپ کریں گے، یہ ڈبنگ کریں گے اس کی، یعنی آواز بدلیں گے. اگر وہاں مرد آباد کے نعرے لگ رہے ہیں انڈیا کے کسی لیڈر کے، تو وہ بتا دیں گے کہ یہ نواز شریف، شہباز شریف مرد آباد کے نعرے لگ رہے ہیں، اور یہ جلوس جو ہے یہ لاہور میں نکل رہا ہے. حالانکہ ہندی میں زبان میں جو بورڈ لگے وہ بھی نظر آ رہے ہوتے ہیں. یہ اتنے اس طریقے کے ان کے دل میں ایک عجیب و غریب قسم کا شرارت انگیز مادہ ہے جو ان کو نچلا نہیں بیٹھنے دیتا. تو بہرحال یہ پاکستان کی سیلاب زدگان کے حوالے سے ہونے والی امداد بند کرنے کی سازش جو تھی وہ بری طرح ناکام ہو گئی ہے، اور لیکن یہ لوگ رسوا نہیں ہوں گے کیونکہ ان کے لیے رسوائی کا کوئی معنی نہیں ہے. ناظرین، میں یہ بتا رہا تھا کہ بابر وان اور فواد چودھری جس ترنگ میں تھے، اب وہ ترنگ کافی حد تک ٹوٹ چکی ہے. عمران خان کی اسٹریٹ پاور جو ہے وہ خواب و خیال کا حصہ بن گئی ہے. اب یہ کوئی اس طرح کی دھرنا شرنا لانگ مارچ وغیرہ کے بجائے ان کی ساری کوشش کا محور ہو گیا ہے کہ عمران خان کو نااہلی سے بچاؤ، اور مائنس عمران نامنظور تحریک جو ہے وہ اب سسک کر چلتی رہے گی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حکومت کے لیے سب اچھا ہے. حکومت کے لیے بھی حالات ٹھیک نہیں ہیں، ان کو اپنی کارکردگی کی طرف توجہ دینی چاہیے. شہباز شریف کی ساری کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ جب جن سے ملیں ان کی ہر تصویر جو ہے وہ اخباروں میں چھپے، ٹی وی پر آئے، پوز بناتے ہیں، تقریر کرتے ہیں. لیکن ان کو چاہیے کہ اس کے بجائے یہ بھی کریں، ٹھیک ہے، ہر یہ سیاستدان کی مجبوری ہوتی ہے اس طرح کی چیزیں کرنا، لیکن کچھ کام بھی کریں. تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.